الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو میں اپنے وی سی صاحب کا اور اپنے رجسٹرار صاحب یار محمد خان صاحب اور کوآرڈینیٹر آف پروگرام کیمپس حکیم خان صاحب کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ہمیں یہاں انوائٹ کیا. ہم تمام کیمپس نے یہاں پہ وزٹ کیا ماشاءاللہ، اور مختلف لائبریریز کا دورہ کیا، مختلف ڈپارٹمنٹ کا دورہ کیا، اور بہت انفارمیشن ہمیں یہاں سے ملی ہے اور بہت انجوائے کیا ہم نے. ماشاء اللہ وہ بہت اچھی طرح جا رہے ہیں، سب ٹیچر ٹائم پہ آتی ہیں اور ماشاء اللہ ہائی کوالیفائی ٹیچر ہیں، اچھی طرح کلاسز ہوتی رہتی ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارے جو بابو صاحب ہیں ولی محمد خان صاحب، ان کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ جو ہمارا ہر مسئلے، جو چھوٹے موٹے مسئلے ہوتے رہتے ہیں، وہ جلدی سے حل کرتے ہیں. اور ماشاء اللہ ان شاء اللہ وقت کے ساتھ ساتھ اور وہ کیمپس اچھا ہوتا جاتا جائے گا ان شاء اللہ.